बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किड्स फेरी टेल्स में खुश आमदीद। फ्रेंड्स, मैं आज आपकी खिदमत में एक सच्ची कहानी के साथ हाज़िर हूँ। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल किड्स फेरी टेल्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। कहानी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। बढ़ते हैं हमारी ये वाक़या पाकिस्तान बनने से पहले का है, जब मेरी नानी इंडिया में रहती थी। मेरे ख़्याल में मुनासिब यही रहेगा कि ये नाकाबिले यकीन सच्ची कहानी उन्हीं की ज़बानी सुनी जाए। बताने वाले बताते थे कि मैं बहुत खूबसूरत थी, लेकिन मुझे अपनी खूबसूरती का बिल्कुल एहसास ना था, क्योंकि पहले शीशे को इतनी अहमियत हासिल ना थी जितनी कि अब है। लोग मेरे नहायत ही घने, काले, चमकदार कमर से भी नीचे लंबे बालों की बहुत तारीफ़ करते थे, लेकिन मैं इसे बस अल्लाह की देन समझकर शुक्र अदा करती थी। इतराती कभी नहीं थी। अपना चेहरा और बाल हर वक्त दुपट्टे में छुपाए रखना मेरी आदत थी। यहाँ तक कि शादी के बाद भी मेरा घूंघट चेहरे से नीचे तक रहता था। मगर पता नहीं उस दिन मुझे क्या हुआ कि नहाकर कमरे में कंघा करते हुए बाल सुखा रही थी कि सास की आवाज़ पर बग़ैर घूंघट के मैं सास के पास चली गई, जो सहन में बैठी सब्ज़ी बना रही थी। वो काम में मसरूफ़ थी और बातें भी कर रही थी। अभी उनकी नज़र मुझ पर नहीं पड़ी थी। मुझे उन्होंने तार पर से कपड़े उतारने का कहा था। मैं अभी ये काम करने ही लगी थी कि सास की आवाज़ पर रुकना पड़ा था। निसार बानो, ये क्या, तुम खुले बालों के साथ सहन में आ गई? असर से मगरिब का आखिरी वक़्त है। बेटा, बालों को ढांप लो। तुम्हें पता है इस वक्त जब मगरिब होने वाली होती है तो बहुत सी अलाएं बलाएं फिर रही होती हैं। मैंने अपनी सास की ये बात सुनकर फ़ौरन बाल समेट कर सर पर ओढ़नी डाली थी। ऐन उसी वक़्त मगरिब की अज़ानें भी शुरू हो गई थी। उस रात को मैं सो रही थी और मेरी तीसरे नंबर की बेटी, जो चंद माह की थी, मेरे साथ ही लेटी थी। वो अचानक बहुत ज़ोर से रोने लगी। उसके रोने से मेरी आँख फ़ौरन ही खुल गई। मैं उसको थपकाने लगी, दूध पिलाना चाहा, मगर वो चुप ना हुई तो उसको गोद में लेकर टहलने लगी। मेरे मियाँ जी उन दिनों गर्मी की वजह से सहन में सोने लगे थे, मगर मैं अपने तीनों बच्चों के साथ अंदर ही सोती थी। मेरी बेटी बड़ी मुश्किल से पहले चुप हुई और फिर सोई। उसको लटाकर मैं चादर उड़ा ही रही थी कि मुझे यूँ महसूस हुआ किसी ने अपना हाथ मेरे कंधे पर रखा है। मैं समझी मेरे मियाँ होंगे, मगर जब पलटी तो वहाँ कोई ना था। और भी उस रात मुझे मुसलसल ये एहसास होता रहा। लेकिन दोपहर 12 बजे के बाद से मुझे फिर ये महसूस होने लगा था कोई मुझे घूरे जा रहा है। और फिर अचानक ही जैसे किसी ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं आईने के सामने बाल खोलकर खड़ी हो जाऊं। मैंने अपने कमरे में जाकर ऐसा ही किया। मैं अभी आईने में ख़ुद को देख ही रही थी कि मुझे आईने में अपनी पुश्त पर एक साया सा नज़र आया। मैं फ़ौरन पलटी तो वहाँ कोई नहीं था, लेकिन आईने में वो साया मौजूद था। इससे पहले कि मैं खौफज़दा होकर चीखती या वहाँ से भागती, मेरे कानों में आवाज़ आई, डरो मत, मुझे तुम बहुत अच्छी लगी हो। तुम्हारे बाल तो बहुत ही खूबसूरत हैं। मैं इनका दीवाना हूँ। मैं तो तुम्हारे बाल और तुम्हारी खूबसूरती देखकर एक पल को तो साकत ही रह गया कि कोई इंसान इतना खूबसूरत भी हो सकता है। मेरे साथ मेरी बस्ती में चलो, मैं तुम्हें दुनिया की हर आसाइश दूंगा, तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करूंगा। मैं तुमसे शादी करूंगा और हर तरह से तुम्हें आसूदा रखूंगा। मैं उसकी बातें सुनकर खामोश रही, क्योंकि मैं उस वक़्त ये सोच रही थी कि इसको ऐसे भगाया जाए कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। मगर ये मेरी महज खामख्याली थी।
بھلا کبھی کوئی جن اتنی آسانی سے کسی کا پیچھا چھوڑتا ہے؟ اس کی آواز پر میں ایک دم چونکی، کیونکہ وہ میرے بالکل قریب آ کر بولا کہ تم نے میری بات کا جواب نہیں دیا، حالانکہ میرا تھوڑا سا گھونگھٹ ابھی بھی نکلا ہوا تھا۔ پہلے کی عورتیں ہمیشہ سر ڈھانک کر رکھتی تھیں، اور اگر کوئی گھر میں مرد ہو تو اوڑھنی کو سینے تک ڈال لیتی تھی، جس سے ان کا پردہ رہتا تھا۔ کیونکہ گھر میں کوئی نہیں تھا، اس لیے میں نے کم گھونگھٹ نکالا ہوا تھا۔ میں ان سب کو کیسے چھوڑ دوں؟ میں ان سب سے بہت محبت کرتی ہوں، مگر تم بھی اچھے ہو، کیا تم مجھے اپنی بستی کی سیر کرواؤ گے؟ مگر ایک وعدہ کرو کہ تم مجھے واپس بھی چھوڑ کر جاؤ گے۔ ہاں، میں تمہیں ضرور اپنی بستی گھماؤں گا۔ تو کیا تم مجھ سے شادی کر لو گی بعد میں؟ میں تمہیں سوچ کر بتاؤں گی، پہلے تم مجھے سیر تو کرواؤ۔ میں نے جن سے ساری بات اپنی من کی منوا لی اور سکون سے سو گئی۔ دوسری صبح ہوئی تو بانو نے اپنے شوہر، ساس اور سب بچوں کو ناشتہ دیا۔ شوہر تو کام پر چلا گیا اور ساس تھوڑی دیر بعد سودا صرف لینے چلی گئی۔ چھوٹی والی کو سلا دیا، ایک بچہ اسکول چلا گیا اور ایک بچے کو پڑوسن کے ہاں چھوڑ کے آ گئی۔ ابھی وہ گھر میں داخل ہی ہوئی تھی کہ جن آ گیا۔ وہ تو پہلے سے تیار تھی، اس لیے جن اس کو اپنے ساتھ لے کر جنوں کی بستی میں پہنچ گیا، جہاں وہ خوب گھومی پھری۔ پھر جن کو کوئی بلانے کی بانو نے سوچا کہ وہاں ایسی کیا خاص بات ہے جو یہ جن مجھے منع کر گیا ہے؟ وہاں ضرور کوئی ایسی بات ہے، لہٰذا مجھے وہاں ضرور جانا چاہیے۔ پھر جب وہ وہاں پہنچ گئی تو اس نے ایک عورت کو کھڑکی میں کھڑے دیکھ کر پوچھا کہ تم تو مجھ جیسی ہی لگتی ہو، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس عورت نے اپنی کہانی بتاتے ہوئے کہا کہ ہم بہت بد نصیب ہیں، دنیا میں اچھے بھلے سکون سے رہ رہے تھے، مگر لالچ میں یہاں آ گئے اور اب قیدی بن کر زندگی گزار رہے ہیں۔ تم جس قدر جلد ہو یہاں سے چلی جاؤ، ورنہ یہ جن تمہیں بھی پکڑ کر قید کر لے گا۔ میں نے اس عورت کی باتیں سن کر اسے بتایا کہ میں نے اس جن سے وعدہ لیا ہے کہ وہ مجھے میری دنیا میں چھوڑ کر آئے گا، مگر مجھے یہ بتاؤ کہ تم لوگ یہاں سے کیسے نکلو گی؟ یہاں تو نہ کوئی انسان آ سکتا ہے، بلکہ یہاں تو کوئی جن بھی نہیں آ سکتا جب تک یہ اس کو خود لے کر نہ آئے۔ تم خود سے تو نہیں نکل سکتی یہاں سے، تم جلدی چلی جاؤ یہاں سے، دوبارہ آنے کی غلطی مت کرنا، اس عورت نے بانو سے کہا۔ بانو اس عورت کے بار بار کہنے پر وہاں سے چل دی اور جس جگہ وہ جن اسے چھوڑ کر گیا تھا وہیں پر جا کر کھڑی ہو گئی۔ تھوڑی دیر میں وہ جن وہاں آ گیا تو بانو نے کہا کہ اب تم وعدے کے مطابق مجھے واپس چھوڑ کر آؤ، ابھی تم پوری طرح سیر سے لطف اندوز تو ہو لو۔ جن نے بانو سے کہا، مگر وہ اپنی ضد پر اڑی رہی۔ بالآخر جن نے مجبور ہو کر کہا کہ تم سے وعدہ کر لیا ہے تو پھر کی ساس ابھی واپس نہیں آئی تھی۔ بانو نے سوچا کہ ساس کو سب کچھ سچ سچ بتا دوں، وہی اس مسئلے کو حل کرے گی۔ جب ساس آئیں، بانو نے سب کچھ انہیں بتا دیا۔ وہ فوراً جن اتارنے والے مولوی کے پاس گئیں اور ان کو سارا احوال سنایا۔ مولوی صاحب نے تمام بات بغور سنی اور فوراً ساس کے ساتھ ہی ان کے گھر آ گئے تو دیکھا کہ جن بانو کے کمرے میں موجود تھا۔ مولوی صاحب نے آیات قرآنیہ کا ورد کر کے بڑی مشکل سے اس جن کو قابو کیا اور اسے زنجیروں سے باندھ دیا۔ جن نے جب اپنا یہ حال دیکھا تو غصے سے بولا، مجھے دھوکہ دیا گیا ہے، اب تو میں کبھی بھی یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ بانو میری ہے، اب میں اس کے ساتھ رہوں گا یا پھر اسے اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ مولوی صاحب بھی نیچے بیٹھنے والوں میں سے نہیں تھے۔ ایسے تو نہ جانے وہ کتنے جنوں کو جلا چکے تھے اور کتنے ہی جنوں کو وہ انسانی بستی سے نکال چکے تھے، مگر یہ جن ایسا ضدی نٹ کھٹ تھا کہ نکلنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ آخر مولوی صاحب نے دوسرے دن بڑی مشکل سے اس جن کو قابو کیا۔ وہ بانو کو چھوڑ کر چلا تو گیا، مگر اس نے یہ بات بھی کہی کہ بانو کے 7 بھائی اس صورت میں ہی زندہ رہیں گے جب وہ 7 مٹھائیاں یا 7 پھل ایک ساتھ نہ کھائے گی۔
چاہے تھوڑا سا بھی چکھے گی، اگر کھا لیے تو ساتوں بھائی فوراً مر جائیں گے۔ وہ دن ہے اور آج کا دن۔ بانو نے کبھی بھی 7 مٹھائیاں یا پھل ایک ساتھ نہیں کھائے۔